अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। स्टूडियो इस्लाम में आप सब भाइयों का, बहनों का इस्तक़बाल है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह को पसंद आने वाली चीज़ें और इन कामों को करके अल्लाह का महबूब बंदा बनने की क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, उनको तलाश करें तो हो सकता है 100 मिले, 100 से ज़्यादा मिले। इसलिए कि हर वो चीज़ जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया उसके करने से अल्लाह खुश होता है, अल्लाह राज़ी होता है, और अल्लाह जब राज़ी होता है तो सवाब देता है, और सवाब पाते हैं तो जन्नत को जाते हैं। बहुत चीज़ें हैं, उसमें से तंज चीज़ें हम सेलेक्ट करके आपको बताते रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान का दिन तेज़ी के साथ गुज़र रहा है, बहुत कम दिन बाकी रह गए हैं। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा नेकी करके अल्लाह को राज़ी कर लेना चाहिए। और ये जो वबा और बला कोरोना वायरस की है, इसके दूर करने के लिए भी अल्लाह से बार बार दुआ करते रहना चाहिए। अगर इतने लोग दुआ करेंगे रमज़ान में तो यकीनन अल्लाह ताला इस बीमारी को ख़त्म कर देगा, दूर कर देगा। और अल्लाह की मेहरबानी कि साहब अल्लाह ताला हमारे मुल्क को बहरहाल फिर भी अच्छी हालत में रखा है। जैसे और जगह केसेस हुए वैसे केस हमारे मुल्क में अभी नहीं हुए। हालांकि इतनी बड़ी आबादी, कितने लोग इफ़ेक्ट हैं? 60-70 हज़ार ही इफ़ेक्ट है। और कितने लोग मरे होंगे? 8-10 हज़ार कुछ भी ऐसे मरे होंगे, उससे कम मरे होंगे। ये गोया ये मुल्क की बर वक्त इक़दाम से उसे हुआ, और अगर इससे पहले ही ज़रा होशियार हो गए होते तो शायद ये मुसीबत भी और इतनी वफ़ात भी और इतने केसेस भी नहीं आते। बहरहाल जो भी अल्लाह ने किया उसमें कोई बेहतरी होगी, कोई अच्छाई होगी। अब हमको ये देखना है कि अल्लाह ताला किन बातों से खुश होता है। बहुत सी बातें हमने आपको तरतीब के साथ सुनाई। ये एक बात जिससे जो अल्लाह राज़ी होता है, जिससे खुश होता है, वो है माँ बाप की इताअत व फरमा बरदारी, माँ बाप की बात मानना। मुसलमान हैं तो भी, काफिर हैं तो भी, क्रिश्चियन हैं तो भी, किसी भी मज़हब के माँ बाप, अल्लाह ने हमको पैदा किया और माँ ने जना, और बाप और माँ के मिलाप से बच्चा पैदा होता है। फिर उसके बाद माँ कितने दिन तक पेट में रखती है, फिर उसके बाद बच्चा जनने के बाद दूध पिलाती है, कितनी सब परेशानियाँ होती हैं। बहुत सारी औरतें फ़ोन करके पूछते रहती हैं कि जो औरत के हामिला है, पेट में बच्चा है, उसके रोज़े का क्या हुक्म है। मैं कहता हूँ कि साहब, पेट में बच्चा है, अगर तुमको तंदुरुस्ती है, सेहत है, रख सकते तो रखो, नहीं बच्चा कमज़ोर हो जाएगा, आप कमज़ोर हो जाएंगे तो ठीक है, मत रोज़ा रखो। जब सब ख़त्म हो जाएगा तो फिर उसके बाद ये रोज़े रख लेना। इब्न अब्बास तो फतवा देते थे कि जो आदमी के एकदम बूढ़ा है रोज़ा रख ही नहीं सकता, उसी तरह औरत जो हामिला है रोज़ा नहीं रख सकती, उसको या उसके बच्चे को नुकसान पहुंचेगा। उसी तरह वो औरत जो दूध पिलाती है, अगर रोज़ा रखेगी बच्चे को दूध नहीं मिलेगा और इसको कमज़ोरी हो जाएगी। कहा इन तीनों का एक ही हुक्म है, ये एक रोज़े के बदले एक फ़िदिया, ये एक मोहताज मिस्कीन को पेट भर के खाना खिला देना। ये इब्न अब्बास का फतवा था। चाहे तो आप इस पर अमल करें, जब जब जो है अदा कर दें, और फिर आखिर में भी आपको हुआ तो रोज़ा रख लीजिए। ये बात मैंने इससे पहले भी सवाल जवाब में आपको बताई है। चूँकि माँ बाप का यहाँ मसला है तो मैंने इसको ज़िक्र करना मुनासिब समझा। तो माँ को कितनी तकलीफ़ हो के माँ जो है अपने बच्चे की हिफाजत करती है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर कई जगहों में, 10-12 जगहों में अल्लाह ने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक का हमको हुक्म दिया है। ये सलूक जब तक हम कुरान और हदीस को नहीं पढ़ेंगे, माँ बाप की कदर हमारे पास नहीं होगी। माँ बाप की कदर हमारे पास नहीं होगी। कुरान हदीस पढ़ेंगे तभी मालूम होगा कि माँ बाप का दर्जा कितना है और उनकी कदर कितनी होनी चाहिए।
بہت ساری چیزیں اس سلسلے میں بتائی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر فرمایا وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، ہم نے بنو اسرائیل سے اقرار لیا۔ 5 باتیں ہیں، 2 باتوں کا ذکر ہے یہاں میں کر رہا ہوں۔ صرف اللہ کی عبادت کرو گے، اقرار کرو، اس کا بھی اقرار کیا انہوں نے، اور اس کا بھی اقرار کرو ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو گے، اچھا سلوک کرو گے۔ اللہ اکبر، کتنی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو حکم دیا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کرنے کا ہم نے اللہ سے عہد کیا ہے۔ اللہ نے سورہ بقرہ کے اندر ہی فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے۔ فرماتے اللہ تعالیٰ تم اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ دیکھیے کتنی آیتوں میں اللہ نے کہا۔ اسی طرح سورہ انعام کی آیت ہے، لمبی آیت ہے، اللہ نے 10 باتوں کا حکم دیا، اس میں سے ایک بات ہے قُلْ تعالو، آؤ میں پڑھ کر سناتا ہوں تم کو۔ ما حرم ربکم علیکم، اللہ نے تمہارے اوپر کیا کیا حرام قرار دیا ہے۔ اللہ تشرکوا بہ شیئا، اللہ کے ساتھ ہرگز شرک نہ کرو۔ وبالوالدین احسانا، اور ماں باپ کے ساتھ اچھے سے اچھا سلوک کرو۔ یہ بھی قرآن مجید کی ایک آیت ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کے اندر بھی کئی آیتیں بتائیں۔ وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا رَبُّكُمْ أَعْلَمُ مَا فِي نُفُوسِكُمْ إِن تَكُونُوا صَالِحِينَ فَإِنَّهُ كَانَ لِلْأَوَّابِينَ غَفُورًا، سورہ بنی اسرائیل کے آیت نمبر 23، 24، 25۔ اور تمہارے رب نے حکم دیا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور اپنے بازو ان کے لیے بچھا دو، یعنی کہ بالکل ان کے غلام کی طرح بن جاؤ، ان پر رحم کرتے ہوئے، ان کی قدر کرتے ہوئے، اور دعا بھی کرتے رہو اللہ میرے ماں باپ پر رحم فرما رہا، اللہ جیسا انہوں نے بچپن سے مجھے پالا پوسا ہے یا اللہ، لہٰذا ماں باپ کے لیے دعا کرو۔ اللہ کو تمہارے دل کی ساری باتیں معلوم ہیں، اگر تم نیک اور اچھے رہو گے تو اللہ تعالیٰ جو کچھ اللہ کی طرف رجوع ہونے والے ہیں ان کو معاف کرنے والا ہے۔ کتنی باتیں دیکھیے۔ اسی طرح سورہ مریم کے اندر بھی حضرت یحییٰ علیہ السلام کے تعلق سے کہا وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا، یحییٰ علیہ السلام اپنے ماں باپ کے فرما بردار تھے، قدردان تھے، وہ کوئی سخت دل نافرمان نہیں تھے۔ زکریا علیہ السلام کے بیٹے یحییٰ علیہ السلام، اور ماں باپ کے اتنے قدردان، دونوں کے قدردان، ان کی خدمت کرنے والے۔ تو اللہ نے بعض بندوں کو خصوصیت کے ساتھ ان کا یہ وصف ذکر کیا ہے، یہ لوگ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے بھی عیسیٰ علیہ السلام نے کہا گہوارے میں وَبَرًّا بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا، اور اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میری ماں کے ساتھ اچھا سلوک کروں۔ سب آیتوں میں ماں باپ ماں باپ ماں باپ، چونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے باپ نہیں تھے، اس لیے عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میں امی جان کے ساتھ اچھے سے اچھا سلوک کروں، اور اللہ نے مجھے سنگ دل اور نافرمان بدبخت نہیں بنایا۔ تو دیکھیے کتنا ہوتا ہے۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری آیتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا ہے۔ سورہ لقمان لے لیجئے، بہت مشہور و معروف سورہ ہے، اس کے اندر اللہ فرماتے ہیں وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ، نہیں
ववस्सैना इंसान बिवालिदैहि हुस्ना वइन जाहदाक लितुश्रिका बिमा लैसा लका बिहि इल्मुन फला तुतिअहुमा इलैया मर्जिउकुम फउनब्बिउकुम मा कुंतुम तामलून। ये सूरह अनकबूत की आयत है, सूरह अनकबूत की आयत है 8 नंबर की। और हमने इंसान को ताकीद की है कि माँ बाप के साथ अच्छे से अच्छा सलूक करो। अगर माँ बाप तुमको शिरक करने कहें तो हरगिज़ उनकी बात नहीं बनना, उनकी बात नहीं मानना। फला तुतिअहुमा इलैया मर्जिउकुम, तुम सबको मेरे ही पास लौट कर आना। अल्लाह फरमाते हैं तुमकी सारी बातों की मैं ख़बर दूंगा। तो माँ बाप इतने प्यारे, इतने अच्छे, लेकिन माँ बाप भी अगर गलत काम का हुक्म दें, माँ बाप भी अगर गुनाह का हुक्म दें, शिर्क का हुक्म दें, नहीं मानेंगे माँ बाप की बात। इसका हमको ख्याल करना चाहिए। उसी तरह सूरह लुक़मान के अंदर अल्लाह ने फरमाया ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि हमलतहु उम्मुहु कुरहन ववदअतहु वहनन अला वहनिन वफिसालुहु फी आमैन अनिश्कुर ली वलिवालिदैका इलैयल मसीर। और हमने फ़ैसला सुनाया इंसान को कि अपने माँ बाप के साथ अच्छे से अच्छा सलूक करो। उसकी माँ ने उसको उठा के पेट में रखा, कमज़ोरी पर कमज़ोरी, बोझ, तकलीफ़, फिर इसके बावजूद उठा के रखे और फिर उसका दूध पिलाई। 2 साल तक बच्चे को दूध पिलाती रही। क्या हुक्म दिया हमने इंसान को? अनिश्कुल्ली, तुम मेरा शुक्र अदा करो, वली वालिदैक, और तुम्हारे माँ बाप का भी शुक्र करो, इलैयल मसीर, तुम सबको लौटकर मेरे तरफ ही आना है। कितनी आयतें देखिए। इसी के अंदर सूरह लुक़मान की 15वीं आयत के अंदर अल्लाह ने फरमाया वइन जाहदाका अला अन तुश्रिका बिमा लैसा लका बिहि इल्मुन फला तुतिअहुमा वसाहिबहुमा फिद दुनिया मारूफा। और अगर तेरे माँ बाप तुमको शिर्क करने के लिए कहें जिसका तुमको इल्म नहीं है तो उनकी बात मत मानो, और उनकी बात तुमको नहीं मानना है, लेकिन दुनिया में उनके साथ अच्छे से अच्छा सलूक करना है। मेरी तरफ तुम सबको लौट कर आना है। ये चंद आयतें थी, इसके अलावा कितनी आयतें इस सिलसिले की हैं। लिहाजा हमको चाहिए कि कुरान मजीद की इन बातों का ख्याल करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें भी बहुत हैं। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह को सबसे पसंदीदा काम कौन सा है? अल्लाह जिसको बहुत चाहता है। आपने फरमाया अस्सलातु लिवक्तिहा, टाइम पर नमाज़ पढ़ना, सुस्ती नहीं करना, देर नहीं करना, टाल मटोल नहीं करना, जो ही वक्त हुआ नमाज़ पढ़ लेना। अच्छा, फिर पूछते हैं अच्छा उसके बाद अल्लाह को और कौन सा काम पसंद है? कहा कि साहब कुल्तु सुम्मा युनक़ाला बिर्रुल वालिदैन, माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करना। देखिए ये 2 बातें, फिर उसके बाद और भी बातें हैं। तो अल्लाह के रसूल भी फरमाते हैं अल्लाह को बहुत पसंद है, बहुत प्यारा है ये काम। जो लोग माँ बाप की दुआएं लेते हैं, ज़िंदगी में कितनी उनको कामयाबियाँ मिलती हैं, बहुत सारी कामयाबियाँ। बहुत सारे लोग जो किताब लिखते हैं उस किताब को मुअन्वन करते। मैं ये किताब अपनी माँ की नज़र करता हूँ जो कि इंतकाल हो गई। मेरी माँ मुझे पाली पोसी और उसी ने मुझे इल्म का शौक़ दिया। मैं उस माँ की क़दर करते हुए ये किताब उनकी तरफ मंसूब करता हूँ। बहुत लोग लिखते माँ की बड़ी क़दर, कुछ लोग माँ बाप की तरफ लिखते और कुछ लोग माँ की तरफ लिखते। इसलिए कि बाज़ लोगों के बाप इंतकाल हो जाते ना, तो यतीम हो गया बच्चा, तो माँ पालती, उस बच्चे का ख्याल करके शादी भी दूसरी नहीं करती। इसलिए हमको ख्याल करना चाहिए कि माँ बाप कितनी बड़ी नेमत है अल्लाह की दुनिया के अंदर, इसका हमको ख्याल करना चाहिए। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कोई भी लड़का, कोई भी औलाद अपने माँ बाप का हक़ अदा ही नहीं कर सकती, इल्ला ये कि माँ बाप में से कोई ग़ुलाम है, उनको पैसा दे के ख़रीद के आज़ाद किया तो बाप का हक़ अदा होगा।
ورنہ تو باپ کا حق ماں کا حق ادا ہی نہیں ہو سکتا، تم کتنی بھی خدمت کر لو، کتنا بھی کر لو ایسا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ماں باپ کی بڑی قدر کرنی چاہیے، ماں باپ کو اف بھی نہیں بولنا، لا تقل لهما اف، ماں باپ کو تم اف بھی نہ بولو۔ یہ کیسے ہوتا ہے اف بولنے کا؟ ماں باپ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں، بچوں کی بڑی ان کو جو ضرورت پڑتی ہے ہر چھوٹے بڑے کام کے لیے۔ مثلا باپ بوڑھا ہو گیا، بیٹے سے بلا کے کہتا ہے مجھے ذرا اٹھاؤ، اٹھاتے ہو تو بولتے ہیں تکیہ لگاؤ، تکیہ لگا دیے، اب ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد پیٹھ میں درد ہونے لگا، ایک آدھے گھنٹے کے بعد پھر بلائے، کہا کہ مجھے لٹا دو، پھر تکیہ سرانے رکھ دو، پھر ایک گھنٹے کے بعد بلائے کہ دیکھو مجھے سوتے سوتے پیٹھ میں درد ہونے لگا، اب مجھے بیٹھاؤ۔ کتنی مرتبہ بولتے ہیں، بچے بھی ایسے رہتے ہیں، کیا با کتنی مرتبہ ایسے کرنا، کیا ایسے کرتے تمہیں نہیں بولتے، جتنی بار بولو اتنی بار بولے۔ ایک ماں جو ہے اپنے بیٹے سے پوچھی بیٹا اس کو کیا بولتے؟ تھوڑی دیر کے لیے ایسے سمجھ لینا، سیل فون، اسے کیا بولتے؟ چھوٹا ایسا رکھ کر کان میں سنتے نا تمہیں، اسے سیل فون بولتے امی جان۔ اچھا، پھر ایک اور مرتبہ فون آیا، پھر بھی کان میں رکھ کے سنا، بیٹے اسے کیا بولتے بیٹے؟ اس کو سیل فون بولتے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ پھر ایک فون آیا، پھر بھی پوچھی تو اس نے جواب دیا اس کو سیل فون بولتے ہیں۔ اب چوتھی بار بھی کسی کا فون آیا، کان میں رکھے سنے، کیا بولتے اسے؟ کیا کتنی بار بولنا، ذرا بھی سمجھتے نہیں کیا؟ میں 3 بار بول کر ہو گیا، اسے سیل فون بولتے، سیل فون بولتے، سیل فون بولتے، پھر بھی پوچھتے پوچھتے۔ ماں بولی بیٹے میں 3 بار پوچھی، چوتھی مرتبہ پوچھے تو ایسا جواب دیا، تو بچہ تھا نا، 100 مرتبہ پوچھتا، 100 مرتبہ تجھے بتائی اور خوش ہو کر بتائی کہ میرا بچہ پوچھتا ہے نا، سمجھدار ہوتا ہے نا۔ تو اتنے مرتبہ پوچھا، 40 50 100 مرتبہ، میں رنجیدہ نہیں ہوئی، میں تجھے ڈانٹی نہیں، تو ایسا ہے کہ صاحب 4 مرتبہ پوچھے تو مجھے ڈانٹتا ہے، ایسا اس کی ماں نے کہا۔ لہٰذا ماں کے ساتھ باپ کے ساتھ اچھے سے اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آئے، صحابی، آ کر بولے اللہ کے رسول میں نے ہجرت کر لی، اب جہاد، اب میرا نام لکھ لیجئے، میں بس چلا آیا، مجھے اللہ کے پاس ثواب چاہیے، ہجرت کا ثواب بھی چاہیے، جہاد کا ثواب بھی چاہیے، اس لیے کہ دونوں نیکیاں اتنی بڑی ہیں، ہجرت کرنے سے سارے گناہ معاف ہو جاتے اور جہاد میں جا کر شہید ہو گئے تو سیدھے جنت کو جاتے۔ اتنی دو بڑی نیکی کے لیے چلے آئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تمہارے ماں باپ میں سے کون بھی زندہ ہیں؟ انہوں نے کہا دونوں زندہ ہیں اللہ کے رسول۔ کہا جاؤ جی انہی کی خدمت کرو اور تم کو جنت ملے گی، جہاد کو بھی ضرورت نہیں تمہارے جانے کی اور ہجرت کی بھی ضرورت نہیں، واپس جاؤ، جا کے اپنے ماں باپ کی خدمت کرو اور وہ تم کو جنت دلائیں گے۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے حدیث میں آتا ہے رضا الربی فی رضا الوالدین، اللہ کی خوشنودی ماں باپ کی خوشنودی میں ہے، ماں باپ خوش تو اللہ خوش، ماں باپ رنجیدہ تو اللہ رنجیدہ، تو ماں باپ کو خوش کر کے اللہ کو خوش کر سکتے ہیں، اور جب اللہ ہم سے خوش ہو جائے گا ہم اللہ کے چہیتے بندے بن جائیں گے، مقبول بندے بن جائیں گے۔ اس لیے ماں کی باپ کی بڑی قدر کرنی چاہیے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس آدمی کے ناک کٹ جائے، اس آدمی کے ناک کٹ جائے، اس آدمی کے ناک کٹ جائے جو اپنے ماں باپ کو پایا نہ تو ماں باپ میں سے کسی ایک کو پایا، ان کی خدمت کر کے جنت کو نہیں گیا، جنت کا مستحق نہیں بنا۔ 3 مرتبہ بولے اللہ اس کے ناک کٹ جائے، اس کے ناک کٹ جائے، اس کے ناک ذلیل ہو جائے۔ وہ آدمی جس کو ماں باپ ملے یا ماں باپ میں سے کوئی ایک ملے پھر بھی ان کی خدمت کر کے یہ آدمی جنت کو نہیں گیا۔ اس لیے خیال کیجئے۔ ایک آدمی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے پوچھا من
मन अहक़ुन्नासी बिहुस्नि सहाबती, ऐसा पूछा उसने कि अल्लाह के रसूल दुनिया में सबसे बेहतर हुस्न सलूक के मुस्तहिक कौन है? कहा तेरी माँ। अच्छा उसके बाद? कहा तेरी माँ। कहा उसके बाद? कहा तेरी माँ। फिर उसके बाद कहा तेरे बाप। तो माँ का दर्जा 3 हिस्सा बड़ा है, इसके लिए भी हम अल्लाह का ख्याल करें। हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि साहब जो आदमी के अल्लाह की रज़ामंदी की खातिर माँ के क़दमों के नीचे जन्नत है। ऐसी एक हदीस आती है कि माँ के क़दमों के लिए माँ के क़दमों के नीचे जन्नत है। ऐसी भी एक हदीस आई हुई है, तो इसका भी हमको ख्याल करना चाहिए। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अब्दुल्ला बिन मसूद रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला उनब्बिउकुम बि अकबरिल कबाइर, क्या तुमको बड़े बड़े गुनाह ना बताऊं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के साथ शिर्क करना जबकि अल्लाह तुमको पैदा किया। अंतद वलिल्लाहि निद्दन व हुवा खलक़का, अल्लाह तुमको पैदा किया लेकिन तुम उसके साथ औरों को शरीक करते। बहुत बड़ा, यानी कबीरा गुनाह में भी बड़ा गुनाह। दूसरा आपने फरमाया, माँ बाप के साथ माँ बाप की नाफरमानी करना, उक़ूक़ुल वालिदैन, उक़ूक़ नाफरमानी करना। ये नाफरमानी 2 तरह की होती है। ज़िंदगी में अगर नाफरमानी किए उसकी सज़ा, माँ बाप अगर बद्दुआ करेंगे दुनिया के अंदर ही उसकी सज़ा मिल जाती है। एक आदमी ने सवाल पूछा था इसी मजलिस में, हमारे अल्लाह के महबूब बंदे की मजलिस में, कि मेरे जो बेटे हैं माँ बाप की कदर नहीं करते, माँ की कदर नहीं करते हैं, उनको कुछ नसीहत कीजिए। तो मैंने बहुत सारी नसीहत की थी, लिहाजा याद आया हमको कि सब माँ बाप के मुतल्लिक़ भी चंद बातें बता दें ताकि आप उनको अच्छी तरह याद रखें और माँ बाप की कदर करें, इसका ख्याल करना चाहिए। इसी तरह मैंने एक आदमी पूछे अभी करीब में 2-3 दिन पहले कि मेरी माँ हैं, बूढ़ी हैं, 2 भाई दुबई में रहते हैं और मैं यहाँ रहता हूँ, तो क्या हम अम्मी जान को किसी अलग घर में रख सकते हैं? मैंने कहा नहीं, हरगिज़ नहीं रख सकते। कहा वो लोग दुबई में? कहा माँ अगर कहती है नौकरी छोड़ के दुबई से आ जाना, ये नहीं कि दुबई के अंदर रहकर माँ बाप को बंगला लेकर दे दिए, माँ को बंगला लेकर दे दिए और मुलाजिम रख दिए कि अम्मी जान का ख्याल करो, खाना पका के दो, फलां करो। नहीं नहीं नहीं, ये नौकर को रखने से अब काम नहीं बनेगा। तुमको आके माँ बाप की खिदमत करना, माँ की खिदमत करना, जब चलकर अल्लाह तुमसे राज़ी होगा। एक मरतबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बात बहुत बुरी है और बहुत ख़राब बात है कि कोई आदमी अपने माँ बाप को गाली दे। बहुत बुरी बात है, बड़े गुनाहों में से ये कि मिन अकबरिल कबाइरि अन यश्तिम अर्रजुलु वालिदैहि, बड़े गुनाहों में से गुनाह ये है कि कोई आदमी माँ बाप को गाली दे। सहाबा सोच भी नहीं सकते थे कि दुनिया में माँ बाप को कोई गाली देगा क्या, सोच भी नहीं सकते थे। इसलिए फ़ौरन पूछे अल्लाह के रसूल, क्या दुनिया में कोई ऐसा भी हो सकता क्या माँ बाप को गाली देगा? अल्लाह के रसूल ने फरमाया, डायरेक्ट गाली नहीं देते जी, इनडायरेक्ट गाली देते। वो कहने का मतलब है, वो अल्लाह के रसूल के ज़माने की बात थी, लेकिन आज तक तो सब लोग डायरेक्ट गाली देते। बहुत सारे लोग माँ बाप को सताते, परेशान करते, गाली देते, क्या क्या बोलते माँ बाप को। अल्लाह अकबर, अल्लाह के रसूल के ज़माने में सोच भी नहीं सकते थे। ये जो अल्लाह के रसूल ने फरमाया इनडायरेक्ट गाली, आपसे एक आदमी का झगड़ा हो गया,
थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो गया, आपको गुस्सा आया, आपने कहा तू भी बेवकूफ़, तेरा बाप भी बेवकूफ़। पलट के क्या कहेगा? मैं तो ठीक हूँ, तू भी बेवकूफ़, तेरा बाप भी बेवकूफ़। अब इसके बाप को उसने गाली दी, इसलिए कि इसने उसके बाप को गाली दी, ये इनडायरेक्ट गाली हुई। उसी तरह लड़ते किसी ने कहा तेरा बाप जहन्नम को जाएगा, उसने भी कहा तेरा बाप जहन्नम को जाएगा। देखिए, अपने वालिद को आप जहन्नम को पहुंचाते, इसलिए कि आपने ऐसी बात कही कि जिसकी वजह से वो गाली आप पर ही पलट कर आ गई। तो इसको कहते हैं इनडायरेक्ट गाली देना। तो ये भी इस्लाम के अंदर हराम है। ऐसी कितने वाक़यात हैं, कितनी हदीसें हैं जो हमको बताती हैं कि माँ बाप की खिदमत करना चाहिए, माँ बाप ही हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से एक आदमी ने कहा कि अल्लाह के रसूल, मेरे वालिद मुझे ज़रा परेशान करते। ये एक हदीस में तो है कि अंत व मालू का लियबी का, तो भी तेरी सारे माल भी तो मेरे वालिद का ही है। इस हदीस के अंदर आया, उन्होंने बाप की शिकायत की कि बाप सताते हैं। अल्लाह ने कहा जन्नत को जाने का बेहतरीन दरवाज़ा बाप है, अब चाहे तो तुम उस दरवाज़े को हासिल करो, नहीं तो उस दरवाज़े को बंद कर दो। तो देखिए, बाप की खिदमत करने से जन्नत का दरवाज़ा खुलता है। तो लिहाजा बाप इतने बड़े होते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, जब वो IT वगैरह में काम करने लगते हैं, मुलाजमत हो जाती है, शादी भी हो जाती है, समझिए। अब शादी होने के बाद मसला क्या है? बीवी की फरमाइशें और बाप का कंट्रोल। उनके वालिद पूछते हैं भाई कितनी तनख्वाह तुम्हारी? 40,000 है। अच्छा, तनख्वाह मिलते ला के मुझे दे दो। 40,000 दे दिया ला के बाप को। बाप का हुक्म है ना। 40,000 में से वो 3,000 5,000 आपको दिए। अच्छा, तो रख ले, ये 35,000 रुपया मैं रख लेता हूँ। अब कितनी तकलीफ़ होगी उसको। नेक औलाद होगी तो बहुत खुश होगी कि अब्बा जान इतना पैसा ले लिए, माशाअल्लाह। बीवी समझाएगी, अरे तुम्हारे वालिद तुम्हारे पैसा छीनकर जुल्म करते जी, जाके तुम्हारे बाप से लड़ो, मैं आइंदा से नहीं दूंगा, मैं तुमको 5,000 दूंगा, 35,000 मैं रखूँगा। ये बदबख्त औलाद ऐसी होती है। नेक औलाद ऐसे नहीं होती है। बाप जो कुछ मांगे सब दे देते हैं, बल्कि 5,000 दिए तो वो भी कहते हैं नहीं नहीं, ये खुद आप रखिए, आपको ज़रूरत पड़ेगी, ज़रूरत पड़ी तो मैं आपसे ले लेता हूँ। तो बाप जो है इतनी बड़ी हैसियत रखते हैं, लिहाजा हमको इसका ख्याल करना चाहिए। कल इंशाअल्लाह इतवार का दिन है, दोपहर 2 बजे से लेकर 3 बजे तक इंशाअल्लाह सवाल जवाब की मजलिस कायम होगी। आपके जो सवाल हैं पूछेंगे तो इंशाअल्लाह उसका जवाब उसी वक्त दिया जाएगा। इसलिए आप लोग अपने सवालात सोच के रखिए, ऐसे सवाल कीजिए जिससे आपका फ़ायदा हो और सुनने वालों का फ़ायदा हो। बेकार सवाल मत कीजिए, एक ही सवाल को बार बार रिपीट मत कीजिए। आप अपना सवाल और दूसरों का सवाल जो भी होता है सबके जवाब सुनिए। बाज़ लोगों की आदत होती है अपना जो सवाल है उसका जवाब सुनते, बाकी कितने सवाल हैं उनका जवाब सुनते नहीं। मेरा सवाल ये है, अब दूसरा सवाल पूछते, हालांकि दूसरे भाई ने सवाल पूछा था, उनको जवाब दे दिए थे, लेकिन चूंकि ये आदमी दूसरों का जवाब सुनते नहीं, सवालों का अपना जवाब सुन के बस फ़ोन बंद कर दिए, सो गए और काम ख़त्म। नहीं, आप सबके सवाल जवाब सुनिएगा तो इससे फ़ायदा होगा। तो कल इंशाअल्लाह 2 बजे से लेकर 3 बजे तक सवाल जवाब की मजलिस स्टूडियो इस्लाम में होगी। इंशाअल्लाह उसमें आप हिस्सा लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सवाब हासिल करने की कोशिश कीजिए। आज के सवालात में से कुछ सवालात ऐसे हैं, वज़ू का तरीक़ा बराए मेहरबानी बताएं, सही तरीक़ा सुन्नत के मुताबिक कैसे वज़ू करना चाहिए। उसके अलावा भी सवाल है
پہلے وضو کا طریقہ بتا دیتے ہیں. جب آپ وضو کرنا چاہتے ہیں تو نیت کرنا چاہیے. نیت کیا کرنا ہے؟ پاکی حاصل کرنا. یہ نیت دل میں سوچ لیتے نماز پڑھنے کے واسطے، کسی بھی عبادت کے واسطے، یا ہمیشہ وضو کے ساتھ رہنے کے واسطے. پھر بسم اللہ پڑھتے ہیں. بسم اللہ پڑھ کے دونوں ہاتھوں کو پہنچوں تک دھوتے. اس کو بولتے ہیں پہنچے، رسٹ جس کو بولتے ہیں نا، یہ اس کو دھوتے. ایسے خلال بھی کرتے انگلیوں میں، خلال بھی کرنا چاہیے. اور خار کا آج کل کرونا وائرس کی وجہ سے اس کا خیال کیجئے. یہ کیا. اب اس کے بعد ایک مٹھی پانی لے کر آدھا منہ میں آدھا ناک میں ڈالے. روزہ نہیں ہے تو گردن اوپر اٹھائے تو پانی اندر تک جاتا، نہیں تو کھینچے ذرا سانس سے اوپر تک جاتا. ناک کے سارے جراثیم ختم ہو جاتے، سارے وائرس جو ناک میں ہیں سب ختم ہو جاتے. ایسا 3 بار کریں. پانی ہو تو، پانی کم ہو تو 2 بار کیجئے، اور بھی پانی کم ہے تو 1 بار کیجئے. اللہ کے رسول زیادہ 3 بار کیے ہیں، اس لیے میں نے 3 بار کہا. تو اس طرح کلی بھی کر لیے، ناک میں پانی بھی لے لیے دونوں کا. یہ 3 بار کیے. پھر اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے؟ ایک ہاتھ میں پانی لینا ہے، دوسرے ہاتھ کو ملانا ہے. چہرہ جو جہاں بال نکلتے وہاں سے لے کے ٹھوڑی تک، اور ایک کان سے لے کے دوسرے کان تک چہرہ دھونا ہے دونوں ہاتھ سے. اور آنکھ کا خیال کرنا، ان آنکھ کا خیال کرنا. عبداللہ بن عمر اتنا خیال کرتے تھے، آنکھ کو دبا دبا کے چھوڑتے تھے. اس کی وجہ سے جلدی ان کو آنکھوں کی بینائی کمزور ہو گئی. تو یہ 3 مرتبے چہرہ دھوئیے. آپ اس کا خیال کیجئے. 2 مرتبے بھی دھو سکتے. ایک جب ایک شروع کرے تو ایک ہی آخر تک، 2 شروع کرے تو 2 ہی آخر تک، 3 شروع کرے تو 3 بھی آخر تک. ایسے کیجئے. چہرہ دھو لیے. اب اس کے بعد سر کا مسح. سر کا مسح عورت ہے مرد ہے دونوں میں فرق ہے تھوڑا. وہ کیا فرق ہے؟ فرق یہ ہے کہ دونوں ہاتھ گیلے ہاتھ، چہرہ آپ لے جاتے یہاں سے پیشانی سے جہاں تک دھو لیے وہاں سے، اس کا دونوں ہاتھوں کو لے جاتے ہیں. یہاں گدی بولتے ہیں اس کو، گدی جہاں یہ کھڈی ہوتی ہے ذرا ابھری ہوئی ہڈی، وہاں تک لے گئے. پھر دونوں ہاتھوں کو ویسے ہی واپس لائے. یہ دونوں شہادت کی انگلی کان کے اندر ڈالنا، کان کے اندر کے حصے کو پوچھنا. پھر یہ دونوں انگوٹھے کان کے نیچے پیچھے کے حصے کو ڈال کے کان کا مسح کرنا، سر اور کان کا مسح کرنا. 1 مرتبہ صرف. یہ 3 کرتے، 2 کرے، کچھ بھی کرو. یہ سر کا مسح ایک ہی بار کرنا چاہیے. اور آخر میں دونوں پاؤں دھونا چاہیے. پہلے دانا پاؤں، ہاتھ دھونا چاہیے. چہرہ دھونے کے بعد دونوں ہاتھ دھونا چاہیے. سیدھا ہاتھ کوہنی تک، یہ کوہنی تک ملنا چاہیے. ہاتھ کو ایسا مل کے دونوں ہاتھ دھونا چاہیے. پھر اسی بعد بائیں، اس کو بھی دھونا چاہیے کوہنی تک، یعنی کوہنی سے اوپر. اب پورے 1 مرتبہ اتنی دور تک دھوئے. کبھی دھو لیجیے آپ بھی، کوئی بات نہیں. اتنا آپ کو کرنا چاہیے. اور اس کے بعد کیا کرنا چاہیے؟ یہ سب ہونے کے بعد سر کا مسح کیے، اور سر کا مسح کرنے کے بعد پاؤں دھوئے. پہلے سیدھا پاؤں ٹخنے کے اوپر تک، جو ابری ہوئی ہڈیاں ہوتی ہیں دونوں، اس کے اوپر تک دھونا چاہیے. ایسا کریں. اور اگر آپ ساکس پہنے ہوئے ہیں، وولن ساکس ہے یا کوئی بھی ساکس جو مضبوط ہے، تو اس ساکس پر مسح کر سکتے. آپ سردی کے دنوں میں بار بار پاؤں دھونا بہت مشکل. اسی طرح سفر میں جاتے ہیں ٹرین میں وغیرہ، تو پاؤں اٹھا کے دھونا مشکل ہوتا. اس لیے پائے تابہ ساکس پہن لیجئے. اس کے اوپر ایسے انگلی بھگا کے یہ پاؤں ہے نا ایسا اس کو کر لینا، جہاں تک آپ کا ساکس ہے وہاں تک. نیچے سب کچھ نہیں کرنا، خالی 1 بار ایسا کر لے تو ہو گیا. تو ورنہ پاؤں دھونا اگر پاؤں کھلے ہیں. اس کے بعد دعا پڑھنا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. یہ بخاری مسلم میں اتنا ہی ہے.
ترمذی میں ہے اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، یہ بھی ہے۔ تو یہ اچھا وضو کرنے سے جنت کے دروازے کھل جاتے، تو یہ وضو کا صحیح طریقہ ہے، حدیث کے مطابق اس کا خیال کیجیے۔ نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے کہ قرآنی دعا کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں۔ نماز سلام پھیرنے سے پہلے جو دعا چاہتے ہیں آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دعاؤں کے قبول کرنے کے لیے کچھ اوقات رکھے ہیں، ان میں سے یہ بھی ہے نماز کے آخری حصے میں دعا کرنا۔ قرآن کی دعا کیجئے، حدیث کی دعا کیجئے، اور اپنی دعا بھی اردو میں کرنا چاہیں تو کیجئے، کوئی بات نہیں۔ تکلف اور حیا میں کیا فرق ہے؟ تکلف کرنا چاہیے، حیا کرنا چاہیے۔ الحیاء شعبۃ من الایمان، اللہ کے رسول فرماتے ہیں شرم ایمان کا ایک حصہ ہے، اس کو کہتے ہیں حیا، شرم۔ کیسے شرم آتی ہے؟ اچھا، علم میں شرم نہیں، کوئی بات معلوم نہیں تو پوچھنا، وہاں شرم نہیں کرنا۔ میں پوچھا تو لوگ کیا بولیں گے بڑا بیوقوف ہے، اتنا بھی معلوم نہیں کیا۔ لا حیاء فی العلم۔ دوسرا یہ ہے، کوئی بھی گناہ کرتے وقت آپ کو شرم آئے گی نا، کچھ بھی غلط کام کرتے وقت آپ کو شرم آئے گی۔ تھوڑی دیر کے لیے سمجھ لیں، سنیما کا ٹکٹ خریدنے کیوں میں کھڑے ہیں، کوئی دیکھ لیے تو سر چھپا لیں گے آپ شرم سے، ارے دیکھ لیے بھائی وہ، یہ شرم۔ تکلف کیا، غلط تاثر دینا۔ جیسے آپ ہمارے پاس آئے گھر کو، میں نے پوچھا کہ چائے پیجئے، آپ نے کہا ابھی چائے پی کر آیا، حالانکہ ابھی نہیں پیے تبھی نہیں پیے۔ اچھا تھوڑا کھانا کھا لیجئے، پیٹ بھر کر ہے، یہ ایک لقمہ بھی کھانے کی جگہ نہیں ہے، یہ تکلف ہے۔ اللہ نے کہا کہ اللہ کے رسول سے وما انا من المتکلفین، میں تکلف کرنے والا نہیں ہوں۔ تکلف میں ایک بات یہ بھی ہوتی ہے کہ صاحب ایک سوال کرے، معلوم نہیں پھر بھی جواب دیتے، پریسٹیج کا خیال کر کے، یہ تکلف۔ یہ اللہ کے رسول سے اللہ نے کہا بول دو میں تکلف نہیں کرتا، تکلف کرنے والوں میں سے میں نہیں ہوں۔ اس طرح اس کی بڑی لمبی تفصیل ہے، میں سمجھتا ہوں کہ دونوں کا آپ سمجھ گئے۔ ایک آدمی اپنے ایک ساتھی کو سمجھا رہے تھے اللہ کے رسول کے زمانے میں، کیا جی تم اتنا شرم کرتے، لڑکیوں کی طرح شرم کرتے؟ اللہ کے رسول نے کہا دعو، نہیں جی ان کو شرم کرنے دو، کیوں منع کرتے؟ فإن الحیاء لا یأتی الا بخیر، شرم جو ہے اس سے بھلائی آتی ہے، گناہ سے آدمی دور رہتا ہے، کیوں منع کرتے اس کو شرم مت کرو، شرم کرنے دو، ایسے اللہ کے رسول نے فرمایا۔ لہٰذا دونوں کا آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے، سمجھتا ہوں۔ اول وقت میں نماز پڑھنا بہتر ہے یا جماعت سے؟ جماعت میں اور آپ میں زیادہ فرق ہے۔ 12:10 کو ظہر کا وقت ہوا، لیکن پڑھتے 3 بجے ظہر کی نماز، ایسی صورت میں آپ کو اکیلے میں نماز پڑھ لینا، پھر اس کے بعد گئے دیکھے مسجد میں لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، سنت کی نیت کر کے، نفل کی نیت کر کے جماعت میں شریک ہو جانا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کیف بکم، کیا ہوگا تمہارا جب تمہارے خلیفہ، تمہارے سردار ایسے ہوں گے کہ یمیتون الصلاۃ عن وقتہا، نماز دیر سے پڑھیں گے، دیر سے پڑھیں گے۔ جیسے ابھی بتایا نا میں نے، 3 بجے پڑھتے، 2:45 بجے پڑھتے ظہر کی نماز، تو کیا کرنا اللہ کے رسول؟ کہا کہ تم اپنی نماز پڑھ لو، پھر اس کے بعد باہر جاؤ، نکلے دیکھے مسجد میں لوگ نماز پڑھ رہے ہیں تو تم بھی شریک ہو جاؤ اس میں نفل کی نیت سے۔ ایسے نہیں بولنا میں پڑھ لیا نہیں پڑھوں گا، ایسا مت بولو۔ ایک مرتبہ کچھ لوگ عبداللہ بن مسعود کے پاس ان کے گھر کو گئے ملنے کے لیے، ظہر کی نماز پڑھ کے تھوڑی دیر کے بعد گئے، اللہ کے رسول یہ صحابی عبداللہ بن مسعود پوچھے کیا نماز پڑھ لیے کیا جی تم لوگ عصر کی؟ نہیں ابھی ہم ظہر کی نماز پڑھے۔ ارے یہ لوگ کیا کرتے ہیں اتنی دیر سے، چلو جی عصر کی نماز پڑھیں گے۔ دیکھیے ظہر پڑھ کے آئے ان کے گھر کو عصر کی نماز پڑھا دیے، وہ کہا کہ اللہ کے رسول سے ایسے بولیں
نماز کا ٹائم ہو جائے تو نماز تم پڑھ لو، اگر وہ لوگ جماعت کے ساتھ نہیں قائم کرتے ہیں تم اکیلے پڑھ لو۔ ایسے کا ان سب چیزوں کو غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے اگر سمجھے تھوڑی دیر ہوتی ہے، 12:20 کو ظہر کا وقت ہے، 12:30 کو 1:45 بجے اذان ہوتی ہے، تو یہ زیادہ دیر نہیں ہے۔ زیادہ دیر کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑا وقت رہ جاتا ہے دوسری نماز کے وقت کو آنے کو، وہ بہت مکروہ وقت ہے، ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ خود سے قرآن کے معنی پڑھ کر اور کتاب میں پڑھ کر علم حاصل کریں یا علماء کے بیانات سن کر، دونوں غلط ہیں، لیکن علماء کے بیانات کو سن کے آپ علم حاصل کر سکتے، لیکن علماء کون ہیں وہ پہلے معلوم کر لینا، ٹھیک علماء صحیح عقیدہ والے کون ہیں۔ استاذ کے پاس علم حاصل کرنے سے علم میں برکت آتی ہے، علم میں ترقی ہوتی ہے، اس لیے کہ استاد نمونہ بھی ہوتا ہے۔ پھر بھی آپ بیان وغیرہ سن کے علم حاصل کرتے ہیں تو جائز ہے، لیکن علماء پہلے پوچھ لینا صحیح علماء کون ہیں، ان کے بیانات سننا۔ 25 سال سے محنت کرتا ہوں، تجارت کرتا ہوں، دعائیں کرتا ہوں، استغفار کرتا ہوں، لیکن قرض اور بڑھ جاتا ہے، برائے مہربانی کوئی حل بتائیں۔ یہ پرسوں بھی سوال آیا تھا، میں نے بتایا تھا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے اوپر قرض کا بوجھ تھا، پہاڑ تھا۔ اللہ کے رسول سے میں نے کہا تو اللہ کے رسول نے دعا سکھائی، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دعا پڑھتے رہے، الحمدللہ ان کا پورا قرض ادا ہو گیا۔ اسی طرح قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب، یہاں تک سورہ آل عمران کی آیت۔ اس کے بعد دعا کرو، رحمان الدنیا ورحیمہما اغننی بفضلک عمن سواک اقض عنی الدین واغننی من الفقر، رحمان الدنیا والآخرتی ورحیمہما ارحمنی رحمتاً تغنینا بها عمن سواک اقض عنی الدین واغننی من الفقر۔ یہ دعا بھی کر سکتے قرض کے مٹانے کے لیے، آپ اتنی بڑی دعا تو نہیں کر سکتے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، یہ دعا پڑھتے رہیں، اللہ سے دعا کرتے رہیں تو ہوتا ہے۔ دعا کے قبول کرنے کے لیے ایک اور بھی طریقہ ہے کہ جمعے کے دن آپ عصر کی نماز پڑھ کے الگ بیٹھ جائیں کہیں بھی، گھر میں، مسجد میں، اور اللہ کے رسول پر درود پڑھتے رہیں، پھر اس کے بعد اللہ سے 1-2 منٹ دعا کرے، پھر درود پڑھے، پھر دعا کرے، ایسے ہی کرتے رہیے، 10 منٹ درود، 1-2 منٹ دعا، ایسے کرتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کا قرض ادا ہو جائے گا۔ اسی طرح اللہ کے رسول پر زیادہ درود پڑھتے رہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اس سے بھی آپ کا قرض کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، آپ اس سے بھی نماز پڑھیں۔ پانی پینے کی صحیح ترین طریقہ، پانی پینے کا صحیح طریقہ کیا ہے یہ تو آپ کو بتا دیا۔ پانی دانے ہاتھ میں گلاس رکھ کے پینا، بیٹھ کر پینا، بسم اللہ بول کر پینا، 3 سانس میں پینا، پانی ختم کرنے کے بعد الحمدللہ بولنا، بیٹھ کر پینا، بسم اللہ بول کر پینا، داہنے ہاتھ سے پینا، 3 سانس میں پینا، پینے کے بعد الحمدللہ بولنا، پورا اٹھا کے ایک ساتھ نہیں پینا پانی، بلکہ ایک ساتھ تو لکھتے ہیں چڑیا جیسے پیتے نا، ویسے چوستے رہنا، پانی کو گلاس رکھ کے دم پکڑ کے چوستے رہنا، یہاں تک کہ 1/3 گلاس ختم ہوا، منہ سے ہٹا کے سانس لینا، تھک گئے نا پانی پیتے پیتے، اس لیے پھر دوبارہ ویسے ہی کرنا پورا۔ کہتے ہیں کہ پانی پورے جسم میں جذب ہوتا ہے، اور پانی خود بھی ایک دوا ہے، اس سے بہت ساری بیماریوں کا علاج ہے۔ ہمارے خون میں پانی کی کمی ہو جائے تو خون سوکھ جاتا ہے، بیماری پیدا ہوتی ہے، اس لیے پانی پینے کا صحیح طریقہ یہی ہے۔ تو اتنے سوالات تھے تو میں نے ان کا جواب دیے، اب یہ باقی سوالات انشاءاللہ ہو سکے تو کل دوپہر کی مجلس میں بولنے کی کوشش کریں گے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، رمضان کے باقی دنوں میں زیادہ سے زیادہ اللہ ہم کو عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ ہماری نماز روزوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔